نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله كبار گفتگو ابھی بدستور جاری ہے نمازوں کے بیان میں، اور خاص طور پر نماز جمعہ کے سلسلے میں، اور جمعہ کے آداب، جمعہ کے دیگر احکام کے سلسلے میں. آج جو پہلی حدیث انشاءاللہ جس پر گفتگو کی جائے گی، وہ ہے اس تعلق سے کہ اگر جمعہ اور عید کا دن اکٹھا ہو جائے تو اس کے سلسلے میں کیا حکم ہے اور کیا احکام مرتب ہوتے ہیں اس سلسلے میں. حدیث ہے، وعن زید بن عرقمہ رضی اللہ عنہ قال سلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم العید ثم رخص فی الجمعۃ ثم قال من شاء ان یصلی فلیصلی، رواہ الخمسہ الا الترمذی وصححہ ابن خزیمہ. زید بن ارقم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز پڑھی، پھر آپ نے جمعہ کے سلسلے میں رخصت عطا فرمائی، اور آپ نے فرمایا من شاء ان یصلی فلیصلی. پھر آپ نے فرمایا کہ جو شخص چاہے وہ پڑھے، جو شخص پڑھنا چاہتا ہے وہ پڑھے. اس کو امام ابو داؤد، نسائی، ترمذی اور احمد نے روایت کیا ہے، اور ابن خزیمہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے. دراصل حدیث بالکل صحیح نہیں ہے، لیکن اس طرح کی دیگر حدیثیں بھی ملتی ہیں جن سے مل کر یہ حدیث قابل عمل ہو جاتی ہے، اس کے اندر قوت پیدا ہو جاتی ہے، اور اس کے مفہوم کی دیگر حدیثیں دیگر کتابوں کے اندر موجود ہیں، اور جس میں سے ایک حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ قد اجتمع فی یومکم هذا، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قد اجتمع فی یومکم هذا عیدانی، تمہارے اس دن کے اندر دو عیدیں اکٹھا ہو گئی ہیں. فمن شاء اجزأه من الجمعة، تو جو چاہے عید کی نماز پڑھ لے اور جمعہ کے تعلق سے یہ عید کافی ہو جائے گی. وَإِنَّا مُجَمِّعُونَ، اور یاد رکھو کہ ہم لوگ جمعہ قائم کریں گے. یہ حدیث امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہے، اور شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو صحیح کہا، اس پر حکم لگایا ہے کہ یہ روایت صحیح ہے. یہ اور بھی دیگر روایتیں ہیں جو دیگر اور کتابوں کے اندر مروی ہیں، تو سب روایتوں کو اکٹھا کر دیجئے تو اس کا مفہوم یہ قابل عمل ہو جاتا ہے، اور اسی پر عمل ہو رہا ہے امت کے اندر. کیا ہے مسئلہ؟ کہ اگر عید جمعہ کے دن پڑ جائے، کس دن پڑ جائے؟ جمعہ کے دن. بھئی ہفتے میں سات دن ہوتے ہیں، انہی دنوں میں سے الٹ پھیر کر کے عید پڑتی ہے، تو اگر بالاتفاق اتفاقیہ طور پر جمعہ کے دن عید پڑ جائے تو
تو آپ کو معلوم ہے کہ جمعہ ہفتے کی عید مانی جاتی ہے کہ نہیں؟ اور عید الفطر یا عید الاضحیٰ یہ دو عیدیں اللہ رب العالمین نے اس امت کو عطا فرمائی ہیں خوشی منانے کے لیے. تو اگر ان دونوں عیدوں میں سے کوئی عید ہفتے کی عید کو اکٹھا ہو جائے, جمعہ کے دن اکٹھا ہو جائے, تو اس کے سلسلے میں حکم کیا ہے شریعت کا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صورت میں اپنی امت کے لیے کیا رہنمائی فرمائی ہے؟ دونوں حدیثوں کو اکٹھا کر دیجئے. پہلی حدیث دراصل مؤلف نے یہاں ذکر کیا ہے, دوسری حدیث کو اس کی وضاحت کے لیے نقل کیا گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن جس دن جمعہ کا دن تھا اور اس دن میں عید پڑا, اس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز ادا فرمائی اور پھر جمعہ کے سلسلے میں رخصت عطا فرمائی کہ خلاص ابھی تم لوگوں نے عید کی نماز پڑھ لی ہے اور یہ عید کی نماز جمعہ کے لیے بھی کافی ہے. پھر آپ نے فرمایا, رخصت دے دی, کافی ہے, لیکن فرمایا کہ جو شخص چاہے تو وہ پھر دوبارہ پڑھ سکتا ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ جس نے عید پڑھ لی جمعہ کی نماز اس کے لیے ممنوع ہو گئی, نہیں, بلکہ رخصت ہے, جو چاہے جس نے پڑھ لیا عید تو اب جمعہ کے سلسلے میں اس کو اختیار ہو گیا کہ چاہے تو جمعہ پڑھے اور چاہے تو جمعہ نہ پڑھے. اب جمعہ نہیں پڑھے گا تو کیا کرے گا؟ اس کی جگہ پر ظہر کی نماز ادا کرے گا. دراصل آپ کو معلوم ہے کہ عید کی نماز کس طرح پڑھی جاتی ہے. اگر عید کی نماز اور جمعہ کی نماز میں مقارنہ کیا جائے, دیکھا جائے, تو صرف تکبیرات کا فرق ہے کہ نہیں, باقی اور کوئی فرق نہیں. ادھر خطبہ ہے ادھر خطبہ ہے, ادھر قرات جہری ہے ادھر قرات جہری ہے, ادھر نماز دو رکعت ہے ادھر نماز دو رکعت ہے. اور پچھلے درس میں آپ سن چکے ہیں کہ عیدین میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سبح اسم ربک الاعلی اور ہل اتاک حدیث الغاشیہ کا اہتمام کرتے تھے, اور جمعہ کے سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز فرمائی ہے. ادھر بھی گیدرنگ ہے, بلکہ جمعہ سے بڑی گیدرنگ ہے عید کے اندر, اور ادھر بھی اجتماع اور گیدرنگ ہے. تو یہ بڑا تشابہ ہے کہ نہیں ہے؟ اور جو اصل مقصود ہے جمعہ کے سلسلے میں, اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ہمارا دین اسلام یہ اجتماعیت کی طرف دعوت دیتا ہے ہمیں, ہر چھوٹے بڑے موقع پر یہ لوگوں کو اکٹھا کر کے ایک دوسرے کے سلسلے میں, یعنی ان کی خیر خیریت ان کو دیکھنا, ان کے سلسلے میں اطمینان, ان کو یعنی دیکھ کر خوشی محسوس کرنا. اور اسی لیے نماز عید کو باقاعدہ پورے شہر کی ایک, اگر سنت دیکھا جائے, اگر سنت دیکھا جائے تو پورے شہر کی ایک عیدگاہ میں نماز ہونی چاہیے. آج کل مسجدوں میں بھی ہوتی ہے, ادھر بھی ہوتی ہے, جائز ہے, ہوتی ہے کام یعنی, لیکن اصل سنت کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ کہ سارے لوگ شہر کے اکٹھا نکلیں, اور پھر کیا ہوتا ہے, اتنے مسلمان اکٹھا ہوتے ہیں تو یہ ایک باقاعدہ شعیرہ, ایک نہایت ہی عظیم شعیرہ ہو جاتا ہے. ان اتنی تعداد میں مسلمان اکٹھا ہوتے ہیں, ان کی شان و شوکت کا اظہار ہوتا ہے, اسلام کی طاقت کا اظہار ہوتا ہے. تو وہ ساری چیزیں, وہ سارے مقاصد جو ہے عید کے اندر بھی پائے جاتے ہیں اور جمعہ کے اندر بھی, بلکہ جمعہ کا مقابلہ کیا جائے تو عید کے اندر اور زیادہ مکمل صورت اور شکل میں پائی جاتی ہیں وہ چیزیں. تو اس لیے یہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اجتماع کا جو مسئلہ تھا, خطبے کا جو مسئلہ تھا, جو فائدہ امت کو ہونے والا تھا جمعہ کے ذریعے, وہ فائدہ امت کو عید کے ذریعے ہو چکا ہے. تو اب جو چاہے وہ اس رخصت کو استعمال کرے اور جمعہ کے لیے اس کو جامع مسجد میں اکٹھا ہونے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ وہ اپنے گھر میں یا کہیں بھی جہاں اس کو اس وقت مناسب لگے وہ ظہر کی نماز پڑھ لے اور جمعہ میں حاضر نہ ہو. یہ ہے
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز پڑھی، پھر لوگوں کے سامنے اس مسئلے کو واضح کیا کہ آج جمعہ کا دن ہے، ہم نے عید پڑھ لی ہے، اب جو چاہے اس کو رخصت ہے، چاہے تو جمعہ میں حاضر ہو یا حاضر نہ ہو، من شاء ان یصلی فلیصلی، جو چاہے نماز پڑھنا جمعہ کی وہ نماز جمعہ پڑھے۔ دوسری روایت میں جو مسئلہ ہے امام کے لیے کیا مسئلہ، مثال کے طور پر یہ جامع مسجد ہے، ٹھیک ہے، اب یہاں اگر عید کی نماز بھی پڑھی جا رہی ہے، عید کی نماز ختم ہو گئی، اب اسی وقت امام کو چاہیے کہ یہ مسئلہ امت کے سامنے، اس لیے کہ بہت سارے لوگ تو یعنی پڑھے لکھے نہیں ہوتے، ان کو مسئلہ معلوم نہیں ہوتا کہ بھئی آج عید پڑھ لی ہم نے تو جمعہ کے سلسلے میں ہمارے بارے میں شریعت کیا حکم دیتی ہے، تو اس لیے اسی وقت عید کے وقت ہی امام کو یہ یعنی وضاحت کر دینی چاہیے کہ آج ہم نے یہ عید پڑھ لی، اب جو شخص چاہے وہ جمعہ کی نماز میں حاضر ہو، جو شخص چاہے جمعہ کی نماز میں حاضر نہ ہو۔ لیکن امام کے لیے ضروری ہے، سنت کیا ہے کہ وہ آئے اور جمعہ قائم کرے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِنَّا مُجَمِّعُونَ، ہم لوگ پڑھیں گے، جمعہ قائم ہوگی، نماز جمعہ قائم ہوگی، خطبہ ہوگا، سب کچھ ہوگا، لیکن لوگوں کو اختیار ہے۔ اور آپ کو بتاؤں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعہ پڑھنے کے لیے عوالی مدینہ سے، مدینہ کے باہر سے چار چار کلومیٹر، پانچ پانچ کلومیٹر، دس دس کلومیٹر سے لوگ چل کر آتے تھے، عید کے لیے بھی یقیناً لوگ چل کر آتے تھے، یا گدھے گھوڑے خچر اس طرح کی سواریاں کر کے آتے تھے۔ اور اس کے اندر ایک مشقت کی بات بھی تھی، ابھی آ کر کے انہوں نے عید کی نماز پڑھی، ابھی گھر جائیں گے، ابھی پھر دوبارہ پھر ان کو جمعہ کے لیے واپس آنا پڑے گا، تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص چاہے وہ حاضر ہو، اور جس کی یعنی مرضی ہو کہ نہ حاضر ہو تو اس کے لیے رخصت ہے، اجازت ہے کہ وہ نہ حاضر ہو، لیکن وَإِنَّا مُجَمِّعُونَ، ہم لوگ جمعہ پڑھیں گے۔ تو اس حدیث سے جو کہ لوگوں کو تو رخصت ہے لیکن امام کو جمعہ قائم کرنی ہے، امام کو جمعہ پڑھنا اور جو لوگ آئیں گے ان کو پڑھانا ہے، ایسا نہیں ہے کہ خلاص جامع مسجد صاحب خالی ہو جائیں، آج عید ہو گئی، پڑھ لی سب نے، اب کسی جامع مسجد میں جمعہ کی نماز نہیں ہوگی، نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک دوسرا مسئلہ اور کیا ہے، واللہ عالم، میرے علم کے حد تک یعنی جو میں نے حدیثیں آج کے اس درس میں یا پہلے بھی مطالعہ کیا کہ باقاعدہ جیسے اب یہ جامع مسجد ہے، ٹھیک ہے نا، کچھ چھوٹی مسجدیں ہوتی ہیں جس میں ظہر کی نماز ہوگی لیکن جمعہ کی نماز نہیں ہوگی، اب اس رخصت کو دیکھ کر لوگ جامع مسجد میں تو جمعہ کی نماز پڑھیں اور چھوٹی مسجدوں میں ظہر کی نماز کے لیے جماعت قائم کریں، واللہ عالم، میرے علم کے حد تک کوئی ایسا ثبوت، ایسی دلیل نہیں ملی کہ جو لوگ نہیں چاہتے ہیں جمعہ میں حاضر ہونا تو وہ لوگ اکٹھا ہو کر کسی مسجد میں ظہر کی نماز باجماعت ادا کریں، واللہ عالم، سمجھ گئے؟ تو ان جامع مسجد میں جمعہ قائم ہوگی لیکن غیر جامع مسجدوں کے اندر ظہر کی جماعت قائم نہیں ہوگی، ظہر کے لیے اذان نہیں ہوگی، جن مسجدوں میں جمعہ قائم ہوتی ہے انہی مسجدوں کے اندر جمعہ کے لیے اذان ہوگی، خطبہ ہوگا، نماز جمعہ ہوگی، جس کو جمعہ میں حاضر نہیں ہونا ہے وہ کہیں بھی جہاں اس کو میسر ہو ظہر کی نماز پڑھے، لیکن باقاعدہ ظہر کے لیے مسجدوں کے اندر باجماعت نماز اور اذان نہیں ہوگی، واللہ تعالی عالم۔ تو یہ یعنی اگر جمعہ اور عید اکٹھا ہو جائے تو لوگوں کو رخصت ہے، امام جمعہ قائم کرے گا، لوگوں میں سے یعنی عام لوگوں میں سے جو چاہے جمعہ میں حاضر ہو، جو چاہے اپنے گھر میں ظہر کی نماز پڑھ لے، اور یہی اس کے لیے کافی ہے۔ البتہ یاد رہے کہ کچھ لوگ ایسے بھی سمجھتے ہیں کہ عید تو ہو گئی، دراصل ہم جمعہ پڑھتے ہیں تو ظہر نہیں پڑھتے ہیں، تو جب ہم نے عید پڑھ لی جمعہ کی ضرورت باقی نہیں رہی تو گویا کہ ظہر کی ضرورت بھی باقی نہیں رہی، ایک قول بھی ہے ایسا، لیکن یہ بات صحیح نہیں ہے۔ جب عید پڑھ لی تو جس کو پڑھنا ہے وہ جمعہ پڑھے، نہیں تو ظہر پڑھے، یعنی ظہر کے وقت میں دونوں نمازوں میں سے ایک نماز پڑھنا
ضروری ہے, چاہے جمعہ پڑھے اور چاہے ظہر پڑھے, ایسا نہیں کہ دونوں کو مس کر دے کہ ہم نے تو عید پڑھ لی. جی البتہ ایک اور مسئلہ اسی کے ساتھ کہ اگر کسی بھائی کی عید کی نماز چھوٹ گئی ہے, جمعہ ہی کے دن عید پڑھی اور عید کی نماز چھوٹ گئی, اس کے لیے کیا حکم ہے؟ عید کی نماز قضا نہیں کی جاتی ہے, یاد رکھیں عید کی نماز ہو گئی تو ہو گئی. ہاں دوسری مسجد میں اگر آپ کو عید کی نماز مل جاتی ہے تو اچھی بات ہے, یہاں سے نکلیں وہاں جائیں, لیکن یہ کہ خلاص ابھی ہو گیا خطبہ ہو رہی ہے, کچھ لوگ آئے بعد میں تو چلو بھائی ہم لوگ جس طرح سے جمعہ چھوٹ جاتی ہے تو ظہر پڑھ لیتے ہیں اسی طرح چلو ابھی عید کی نماز دو رکعت چھوٹ گئی ہم لوگ اپنی جماعت بنا کر دو رکعت عید کی نماز پڑھ لیتے ہیں, نہیں جماعت کے ساتھ ہی اس کو پڑھنا ہے. اللہ اعلم. تو اگر چھوٹ گئی عید کی نماز تو اس شخص کے سلسلے میں پھر ایک ہی بات ہے کہ اس کو جمعہ میں حاضر ہونا ہے, اس کو رخصت نہیں ہے. رخصت کس کے لیے ہے؟ کہ جس نے عید کی نماز پڑھی ہے, جس کو عید کی نماز جماعت کے ساتھ ملی ہے اس کو رخصت ہے, لیکن جس کو عید کی نماز نہیں ملی جماعت کے ساتھ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ جمعہ میں حاضر ہو. اور اللہ عالم یہی حکمت ہو سکتی ہے کہ جمعہ قائم کرنا ہے, جمعہ قائم کرنا ہے, ایسے لوگوں کے لیے بھی یہ موقع اچھا ہوگا کہ وہ لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے. اس لیے کہ عید کی نماز دراصل اس کے حکم کے سلسلے میں یا تو فرض کفایہ کہا گیا, سنت موقع کہا گیا, سنت موقع کہا گیا, ایک قول ہے فرض عین کے سلسلے میں بھی, لیکن اس قول کی طرف زیادہ تر علماء نہیں گئے ہیں, زیادہ تر علماء یا تو فرض کفایہ کی طرف گئے یا سنت موقع کی طرف گئے ہیں عید کے سلسلے میں. تو یہ آپ کے ظہر کا بدل نہیں ہو سکتی ہے, یہ فرض گیدرنگ کا بدلہ گیدرنگ آپ نے لے لیا, خطبے کا بدلہ خطبہ لے لیا, دو رکعت کا بدلہ دو رکعت لے لیا, لیکن فرض اگر یہ نہیں آتے تو پھر ظہر کی نماز پڑھنا ہی پڑھنا ہے. اور اس حدیث سے یہ بات بھی یعنی ثابت ہوتی ہے کہ امام کو اس سلسلے میں خطیب کو جو عید کی نماز پڑھائے اس کو غفلت نہیں کرنی چاہیے, ضرور بتانا چاہیے لوگوں کو, مسئلے کی وضاحت اس کو کرنی چاہیے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, اور یہ اسی وقت کرنا چاہیے بعد میں بھی نہیں, یعنی عید کے ٹائم نہیں کیا, جمعہ کے ٹائم جمعہ کے خطبے میں کہہ رہا ہے بھائی آج عید تھی اس لیے جن لوگوں نے عید پڑھ لی ان کو جمعہ میں آنے کی ضرورت نہیں تھی آ گئے تو اچھی بات ہے, نہیں عید کے وقت میں بھی ابھی ہم نے عید پڑھ لی, جس طرح ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت سے ثابت کیا ہم نے ابھی عید پڑھ لی, اسی وقت سارے لوگ اکٹھا ہیں سارے لوگوں کے سامنے مسئلہ بیان کر دیا ہے. دوسری حدیث ہے نماز جمعہ کے بعد سنت پڑھنے کے سلسلے میں. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا صلى احدكم الجمعه فليصلي بعدها اربعه, رواه مسلم. ابو هريره رضي الله عنه سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی آدمی جمعہ کی نماز پڑھے تو اس کے بعد چار رکعت سنت بھی پڑھیں, چار رکعت سنت بھی پڑھیں. اس حدیث کو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے. جمعہ کے سلسلے میں قبلی اور بعدی, پہلے سنت اور بعد سنت, یہی تو ہوتی ہے جو فرض نماز ہوتی ہے, فرض نماز سے پہلے سنت پڑھی جاتی ہے بعد میں سنت پڑھی جاتی ہے. اب جن نمازوں کے سلسلے میں جو فرض نمازیں ہیں جمعہ کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین کر دیا ہے, فجر سے لے کر ہم اگر شروع کرتے ہیں فجر سے پہلے دو رکعت, ظہر سے پہلے چار, ظہر کے بعد دو, عصر سے پہلے بعد کچھ نہیں, مغرب کے بعد تو عشاء کے بعد دو, بارہ رکعت سنت ہے, ٹھیک ہے نا, یہی ہیں سنت موقعہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی حدیث کے اندر بیان فرمایا اور ان کی بڑی تاکید فرمایا, بڑا اجر عظیم بیان فرمایا. جمعہ کے سلسلے میں لوگوں کے اندر یعنی بڑا عجیب سا طریقہ پایا جاتا ہے, بہت سارے لوگ جمعہ سے پہلے
ये सोचकर चार या छह रकत नमाजें पढ़ते हैं कि जिस तरह हम जोहर से पहले सुन्नत मौकदा पढ़ते हैं, इसी तरह हमको जुमा से पहले भी सुन्नत मौकदा पढ़ना है चार रकत। तो जुमा से पहले कबली सुन्नत के बारे में ये वजाहत अपने दिलो दिमाग में बैठा लें कि जिस तरह जोहर से पहले चार रकत सुन्नत मौकदा या सुन्नत रातिबा कहते हैं है, जुमा से पहले इस तरह की कोई सुन्नत नहीं है। और जुमा को जोहर पर कयास करना ये कयास माल फारिक है, शरीयत में इस तरह के कयास की कोई गुंजाइश नहीं है। दो रकत मुतय्यन है, चार मुतय्यन है, छह मुतय्यन है जुमा से पहले, ऐसा कुछ भी नहीं है। फिर क्या करना है खुतबे से पहले आने वाले को? दो रकत तहियतुल मस्जिद, ये तो पढ़ना है दूसरी हदीस के बमोजिब, इदा दखल अहदुकुम المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين, ठीक है। जब तुम में से कोई आदमी मस्जिद में दाखिल हो तो वो उस वक्त तक ना बैठे जब तक कि दो रकत नमाज अदा ना कर ले। ये तहियतुल मस्जिद हो गई, आपको बैठना है, अभी खतीब नहीं आया है, आप पहले आ गए, जुमा से पहले आने की बड़ी फजीलत है, आ गए, आपको बैठना है, कुरान पढ़ना है, जिक्र अज़कार करना है, ये दो रकत तो आपको पढ़ना एक तरह से इस हदीस के मुताबिक जरूरी हो गया। जरूरी मीन्स वाजिब नहीं, याद रखें सुन्नत ही, लेकिन सुन्नत में बड़ी ताकीद और उसके भी मरातिब होते हैं। उसके बाद आप हस्बे तौफीक, ऐसा नहीं है कि दो रकत पढ़ने के बाद आपके लिए अभी कोई नमाज पढ़ना जब तक कि खतीब आ ना जाए, जब तक कि खतीब खुतबा खत्म करके जुमा ना पढ़ाने लगे यानी नमाज जुमा, जब तक आपके लिए कोई गुंजाइश नहीं कोई नफिल पढ़ने की। नहीं, गुंजाइश तो इतनी है कि दरवाजा बिल्कुल दोनों दरवाजे खुले हुए हैं, आप दो रकत पढ़ें, चार रकत पढ़ें, छह रकत पढ़ें, आठ रकत पढ़ें, दस रकत पढ़ें, जितनी आपकी मर्जी, लेकिन बिला तहदीद पढ़ें और इन रकातों के पीछे कोई और आपके जहन में कि ये हम चार रकत इसलिए पढ़ रहे हैं जिस तरह जोहर से पहले पढ़ते इसी तरह जुमा से पढ़, नहीं, अपने दिल दिमाग को बिल्कुल जिस तरह शरीयत ने ये दरवाजे खोल के रखे हैं आप भी अपने दिल दिमाग को खोल कर रखें। ये हमारे लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक है। अभी हम 11:30 बजे खुतबा शुरू होता है, 10:30 बजे हम आकर के मस्जिद में बैठ गए, 10:30 बजे आकर मस्जिद में बैठ गए, सूरह काफ भी पढ़ा तो आधे घंटे में खत्म हो गई, मजीद जिक्र उसका, अब ये टाइम पूरा का पूरा ये फजीलत का टाइम है, ये बड़े अजर व सवाब का टाइम है, इसलिए इस वक्त को जाया नहीं करना और नमाज जितना आपको तौफीक हो उतना पढ़ते रहना। अभी रिवायत आती है इस तरह के सिलसिले में, मा कुतिबा और मा कुद्दरा का लफ्ज आया है कि जितना मुकद्दर हो, जितना मुयस्सर हो, जितने की अल्लाह आपको तौफीक दे उतनी रकात पढ़ो, लेकिन बगैर किसी तायीन के, बगैर किसी तहदीद के और बगैर किसी उसके पीछे कोई कयास वगैरह के। खलास, आप हैं आपका अल्लाह, अल्लाह का घर, ठीक है, अपने अल्लाह से जितनी यानी इबादत अपने अल्लाह की करना चाहते हैं वो दरवाजा खुला हुआ है, समझ गए। तो ये पहले का मामला है, मुतायन कुछ नहीं, हत्ता कि ये दरकत तहतुल मस्जिद भी जुमा की वजह से नहीं है, ये तो आपके मस्जिद में दाखिल होने की वजह से है। उसके बाद आप बैठे हैं, आपको दो चार छह जितनी इक्तफा करना चाहते हैं तहियतुल मस्जिद पढ़कर बैठ गए, आप दूसरे जिक्र अज़कार में आज मशगूल रहना चाहते हैं, आपको कोई जबरदस्ती नहीं है, कोई नहीं क्यों बैठे हुए हो, खड़े हो नमाज पढ़ो, नहीं, ठीक है, पढ़ना चाहते हैं दो रकत और पढ़कर बैठना चाहते हैं कोई आपको कहने वाला नहीं, दो ही क्यों पढ़ा तुमने, चार क्यों नहीं पढ़ा, चार पढ़ना चाहते हैं कोई आपको कहने वाला नहीं कि चार क्यों पढ़ रहे, दो ही पढ़ना या छह पढ़ना, कुछ नहीं,
یعنی آپ کو شریعت کی طرف سے مکمل آزادی ہے، آپ دو پڑھو، چار پڑھو، چھ پڑھو، تحیت المسجد پڑھ کے بیٹھنا چاہو بیٹھ سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ یہاں ہمارے ہندو پاک میں ایک چیز اور، خاص طور پر جہاں پہلے خطبہ یا تقریر جس کو کہتے ہیں وہ نیچے کرتے ہیں اور بعد میں خطبہ ممبر پر چڑھ کر کرتے ہیں، تو عام طور پر یہ رواج دیکھا گیا ہے، اس کو اس لیے میں رواج کہہ رہا ہوں، اس شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ کیا ہے رواج؟ بھائی لوگ آتے ہیں مسجد کے اندر، داخل ہوتے ہیں، جس کو توفیق ہوتی ہے وہ دو رکعت پڑھتا ہے، اس وقت نہیں توفیق ہوتی ہے ویسے ہی گھب سے بیٹھ جاتا ہے، سمجھ گئے؟ لیکن جب یہ تقریر ختم ہو جاتی ہے اردو زبان والی یا اپنی زبان والی، تو باقاعدہ کبھی کبھی مقرر صاحب خود کہتے ہیں بھائی آپ لوگ سنت پڑھنے کی، اور کبھی نہیں کہتے ہیں تو زبان حال سے لوگوں کو پہلے سے معلوم ہے، تو خود ہی جیسے ہی وہ خود بھی پڑھنے لگتے ہیں تو پوری مسجد اٹھ جاتی ہے اور اٹھ کر سنت پڑھنا دو رکعت شروع کر دیتے، دو رکعت پڑھ کے پھر بیٹھتے، پھر اذان کرتے۔ میرے بھائی اور دوستو، اس طرح کے یعنی رسم و رواج کا شریعت کے اندر کوئی گنجائش نہیں۔ آپ اگر تقریر، اب آپ سوچیں، ہمارے وہ بھائی کم از کم غور کریں کہ جو تقریر کے دوران آتے ہیں تو شاید تقریر سننے کے لیے یا اپنے لاعلمی کی بنیاد پر کسی بھی وجہ سے بغیر دو رکعت پڑھے بیٹھ جاتے ہیں، کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کے دوران دو رکعت پڑھنا ضروری ہے، تو کیا وہ مقرر صاحب کے تقریر کے دوران دو رکعت پڑھنا ضروری نہیں ہے؟ ضروری ہے۔ تو کوئی بھی حال ہو، مسجد میں آپ آئیں تو دو رکعت تحیت المسجد پڑھ کر بیٹھیں۔ اب تقریر جو ہو رہی ہے، اچھی بات ہے، اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو سنیں، اگرچہ اس کی شرعی حیثیت اپنی جگہ ہے، وہ اپنا ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن اگر آپ تقریر کے دوران بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو پڑھیں۔ تقریر ختم ہو گئی، آپ کے اپنے دل کے اندر جذبہ پیدا ہوا، بھئی ابھی چلو پانچ منٹ، ابھی خطیب صاحب تو بھی خود بھی پڑھیں گے، ہم پڑھ لیتے ہیں، لیکن ایک دوسرے کو وصیت کرنا یا ایک رسم بنا لینا، ابھی تقریر ختم ہوگی خلاص، ابھی سارے لوگ یعنی جو پڑھنا چاہتا ہے وہ بھی اٹھ جاتا ہے، بغل والے کو دیکھ کر جو نہیں پڑھنا چاہتا ہے وہ بھی اٹھ جاتا ہے، ایسا کچھ نہیں۔ آپ نے پہلے دو رکعت پڑھ لیا، اسی پہ اکتفا کرنا چاہیں تو کریں، پھر دو رکعت، پھر چار رکعت، جب تک کہ خطیب خطبہ شروع نہیں کر دیتا ہے، پڑھنا چاہتے ہیں تو پڑھیں، لیکن ایک دوسرے کو اس کے لیے زیادہ ترغیب دینے کی ضرورت، وصیت اور نصیحت کرنے کی ضرورت، یا لوگوں کو دیکھا دیکھی ایک رسم کے طور پر، رواج کے طور پر پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ پڑھیں اپنے دل کے اندر اللہ کی عبادت کے جذبے کے تحت۔ اللہ تعالی، یہ پہلے سنت کی بات تھی۔ بعد کی بات یہ ہے، جیسا کہ آپ نے اس حدیث میں دیکھا، اذا صلى احدكم الجمعه فليصلي بعدها اربعا، جمعہ پڑھنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کتنے رکعتیں پڑھنا ہے؟ چار رکعتیں پڑھنا ہے۔ تو کیا چار ہی پڑھنا ہے یا کہ کچھ کمی اور زیادتی کی گنجائش ہے؟ یہ روایت، اس میں چار ہے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت پڑھا کرتے تھے۔ کہاں پڑھا کرتے تھے؟ گھر کے اندر، مسجد میں نہیں، اپنے گھر کے اندر۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ بھی دو رکعت پڑھتے تھے، لیکن ان کی ایک دوسری صورت سنت بھی ہے، وہ ابھی بتاتا ہوں انشاءاللہ میں۔ تو ابھی یہ چار کی سنت کیا ہو گئی؟ قولی، ٹھیک ہے نا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے اپنی امت کو یہ رہنمائی فرمائی کہ جب جمعہ پڑھو تو چار رکعت سنت بھی پڑھو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیا تھا؟ کہ آپ مسجد میں کچھ نہیں پڑھتے، گھر میں جا کر دو رکعت پڑھتے، اور عبداللہ ابن عمر بھی اپنے نبی کی اتباع میں یہی کیا کرتے تھے۔ ابھی دو روایتوں ہو گئی نا، دو قول ہو گئے ایک طرح سے، ٹھیک ہے، چار اور دو، قولی روایت چار کی اور عملی دو کی۔ اب کس پر عمل کرے امت؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول پر یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل پر؟ جی، یا دونوں پر؟ اسی لیے یہ چونکہ سنتوں کا اختلاف یہاں پر ہو گیا، اسی لیے ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ بعد کے ان سنتوں کے بارے میں
پانچ قول نکلتا ہے, پانچ قول یعنی علماء نے جو بیان کیے کہ کیسے کیسے کیا کیا پڑھنا ہے. ایک قول تو یہی ہو گیا, عملی حدیث پر, عملی سنت پر عمل کرتے ہوئے کہ ہم کو کیا کرنا ہے, مسجد میں کچھ نہیں پڑھنا, گھر جا کر دو رکعت پڑھنا, جیسا کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اس پر عمل کرتے تھے. دوسرا قول نہیں, یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے, آپ کا فرمان زیادہ قابل عمل ہے, آپ نے فرمایا چار رکعت پڑھو اس لیے ہم کو چار رکعت پڑھنا ہے. اب اس روایت کے اندر دیکھیں, نوٹ کیجئے, اس میں جگہ ہے کہ گھر میں پڑھو یا مسجد میں پڑھو, کہیں آپ چاہو تو چار پورا گھر میں پڑھو مسجد میں پڑھو, چاہو تو چار پورا گھر میں پڑھو, چاہو تو دو مسجد میں پڑھو اور دو گھر میں پڑھو, ٹھیک ہے, لیکن آپ کو پڑھنا کتنا ہے, چار, دو دو رکعت کر کے. یہ دوسرا قول ہو گیا. تیسرا قول ہو گیا کہ یہ آپ کے اختیار میں ہے, چاہو تو دو پڑھو اور چاہو تو چار پڑھو, اور کبھی ایسا کر لو کبھی ویسا کر لو, کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی دونوں سنتیں قابل عمل ہیں, چھوڑنا نہیں ہے, تو کبھی دو پڑھ لو اور کبھی چار پڑھ لو. یہ تیسرا قول ہو گیا. چوتھا قول ہے کہ اس کے درمیان ایسا کرو, تھوڑی سی تفصیل کرو, جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل اور حدیث میں موجود ہے قولی میں. عمل آپ کا کیا تھا کہ مسجد میں نہیں پڑھتے گھر میں پڑھتے تھے, ٹھیک ہے نا, تو اگر گھر میں پڑھنا ہے تو جا کر دو رکعت پڑھو, جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں دو ہی پڑھتے تھے چار نہیں پڑھتے تھے, ٹھیک ہے نا, یا تو اس پر عمل کر لو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر عمل ہو گیا, یا اگر آپ کو مسجد میں پڑھنا ہے تو پھر قولی حدیث پر عمل کرو, اس لیے کہ عملی کے سلسلے میں اگر آپ گھر چلے گئے تو پھر نبی کی سنت دو ہی پڑھنے کی ہے, چار نہیں پڑھ سکتے, اس لیے اگر آپ کو مسجد میں پڑھنا ہے تو آپ چار پڑھ لو, قولی حدیث پر عمل کر لو. اور ایک پانچواں قول ہے کہ چھ رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں. کتنا؟ چھ رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں. اب اس کی صورت یہ ہو سکتی ہے کیا کہ چار آپ نے یہاں پڑھ لیا, پھر گھر گئے تو دو گھر بھی پڑھ لیا, ٹھیک ہے, لیکن جو صورت چھ کی بیان کی گئی ہے, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے اس صورت کو بیان کیا ہے, اور وہ صورت کیا ہے کہ جب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ مدینہ میں ہوتے تھے تو صرف دو ہی رکعت پڑھتے تھے, چار اور چھ نہیں پڑھتے تھے, دو پڑھتے تھے کہاں, اپنے گھر میں جا کر, ٹھیک ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے. لیکن جب آپ مکہ جاتے تھے, کون, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ جب مکہ جاتے تھے اور وہاں نماز پڑھتے تھے نماز جمعہ, تو نماز جس جگہ پڑھتے تھے اس جگہ کو چھوڑ دیتے تھے, چھوڑ کر دو رکعت پڑھتے تھے, ٹھیک ہے, پھر اس جگہ کو بھی چھوڑ دیتے تھے دوسری جگہ اور تھوڑا جگہ بدل لیتے تھے, پھر اس جگہ چار رکعت پڑھتے تھے. اب کتنی ہو گئی, دو اور چار چھ. پوچھا گیا آپ ایسا کیوں کرتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ہی کیا کرتے تھے. تو یہ تیسری سنت بن گئی کہ نہیں بن گئی, کہ مدینہ میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت تھی جا کر دو رکعت گھر میں پڑھنے کی, لیکن مکہ میں اگر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے اس بیان کے مطابق وہ کرتے بھی تھے, اور پوچھنے پر انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ کے اندر گویا کہ یہی عمل, تو ایک خاص کنڈیشن ہو گئی ہے کہ نہیں, کہ اگر کوئی مکہ جائے, اور یہ بات قرین قیاس بھی ہے کہ بھائی مکہ میں یہ مسجد حرام ایسی جگہ ہے جہاں پر ایک رکعت نماز کا ثواب, ایک لاکھ رکعت کا ثواب ملتا ہے, تو وہاں بندہ یقیناً اس کے دل کے اندر یہ رغبت, یہ خواہش ہوتی ہے, بڑے زوروں پہ ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ نماز پڑھ لیں, زیادہ سے زیادہ نماز پڑھ لیں, ہے کہ نہیں, تو پھر وہاں آپ جیسے عمرہ کرنے جاتے ہیں وہاں پر, واللہ اعلم, اگر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے اس یعنی عمل کے مطابق عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ ہم اللہ سے خیر کی امید رکھتے ہیں کہ وہاں جمعہ کی نماز پڑھیں, پھر دو رکعت پڑھیں, پھر چار پڑھیں, چھ رکعت ہو جائے آپ کی, چھ لاکھ رکعت کے برابر ہو گئے آپ کا. تو یہ
یعنی پانچ قول اور اس کی یہ صورتیں ہیں. اس میں سے یہاں کا سعودی عرب کا جو بڑے علماء کی کمیٹی جو ہے لجنۃ کبار العلماء یا لجنۃ دائمۃ الفتوی جو ہے ان کا میلان کس طرف ہے؟ ان کا میلان بلکہ ان کا اختیار, انہوں نے فتوے کے لیے کیا کون سا قول اختیار کیا ہے کہ اگر آپ مسجد میں پڑھتے ہیں تو چار پڑھیے, اگر گھر پہ جا کے پڑھتے ہیں تو دو پڑھیے. اس کو یہاں کی فتوی کمیٹی نے اختیار کیا ہے, اور یہی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا اختیار ہے. واللہ تعالی اعلم. یہ روایت جس کا میں نے ابھی آپ کو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں, وہ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو نقل کیا ہے اور شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی تصحیح کی ہے کہ روایت صحیح ہے. تو انشاءاللہ اس روایت کی روشنی میں اگر ہم مکہ میں جاتے ہیں اور چار کے یعنی کہ بجائے چھ پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ یہ بإذن اللہ تعالی قابل قبول اور انشاءاللہ قابل اجر و ثواب. تو پہلے کے سلسلے میں مسئلہ واضح ہے کہ جمعہ سے پہلے کتنی نماز پڑھنی چاہیے, کتنی پڑھنی چاہیے؟ جتنی چاہے بلا تحدید اور بلا کسی قیاس کے, بلا کسی تشبیہ کے. ٹھیک ہے, آپ آگے کیوں؟ اس لیے کہ دو روایتوں کے اندر جو میں نے بتایا کہ ثم یصلی ما کتب لہ کا لفظ آیا, کیا آیا ہے؟ یعنی جس روایت کے اندر پہلے آنے کی بات ملتی ہے کہ جس نے غسل کیا پھر جلدی مسجد میں آیا پھر جو ہے یعنی جتنا اللہ نے اس کو توفیق دی اتنی نماز پڑھی, پھر جب خطیب آ گیا خطبہ دینے لگا تو خطبہ سنا پھر خطیب کے ساتھ نماز پڑھی, تو اس کی جمعہ سے جمعہ تک مغفرت کر دی جاتی ہے, اور ایک روایت میں ہے کہ جمعہ سے جمعہ تک اور تین دن اسے زیادہ مغفرت کر دی جاتی ہے. تو اسی روایت کے اندر ما کتب لہ کا جتنا اس کے لیے میسر ہوا, جتنا اللہ نے اس کو توفیق دی, جتنا اللہ نے اس کے حق میں لکھ رکھا تھا اس کی تقدیر میں کہ اتنا بندہ پڑے گا, تو یہ انشاءاللہ کافی ہے. تیسری حدیث آج کے درس میں, وعن السائب ابن یزید رضی اللہ عنہ أن معاوية قال له إذا صليت الجمعة فلا تصلها بصلاة حتى تتكلم أو تخرج, فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا بذلك ألا توصل صلاة بصلاة حتى نتكلم أو نخرج. رواه مسلم. یہ روایت ہے کہ ہم کو سنت کب پڑھنی چاہیے اور جگہ بھی بدلنے, یعنی اس سے پہلے سوال ہوا اور اس سے پہلے یعنی جہاں پر ہم فرض نماز پڑھتے ہیں اس جگہ کو چھوڑ کر جگہ بدلتے ہیں نا, جگہ بدل کر نماز پڑھتے ہیں, تو اس کے لیے یعنی میرے ذہن میں پہلے کوئی دلیل نہیں تھی, آج جب میں نے یہ مطالعہ کیا سبحان اللہ, یعنی اللہ رب العالمین, پڑھا ہوگا میں نے بالکل برابر پڑھا نہیں ہے, ضرور پڑھا ہوگا لیکن یاد نہیں تھی ہمارے ذہن میں کہ جگہ, لیکن یہ بھی ایک دلیل بن سکتی ہے جگہ بدلنے کے سلسلے میں یہ حدیث جو ہے, لیکن ذرا بھی میرے ذہن میں بات موجود نہیں تھی. لیکن ایک دوسری کہ جتنی زمین کے جس حصے پر بندہ نماز پڑھتا ہے وہ زمین کا حصہ قیامت کے دن اس بندے کے حق میں گواہ ہوگی, زمین کا وہ حصہ گواہ ہوگا کہ اس بندے نے ہماری اس جگہ پر نماز پڑھی ہے. تو یہ بھی یعنی کہ آپ جتنی زیادہ جگہوں پر نماز پڑھیں گے اتنی زیادہ آپ کے لیے گواہ کھڑے ہوں گے, ایک یعنی ایک کیا کہتے ہیں استناس کی چیز یہ بھی تھی, لیکن اس سے یہ بڑی دلیل ایک طرح سے یہ حدیث مل گئی. صائب ابن یزید رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ معاویہ رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا کہ جب تم جمعہ پڑھو فلا تصلها بصلاة حتى تتكلم او تخرج, کہ جب تم جمعہ پڑھو تو اس کے بعد کوئی نماز اس وقت تک نہ پڑھو جب تک کہ تم کچھ گفتگو نہ کر لو یا حتی تخرج, یہاں تک کہ اب علماء نے کہا اس کا معنی کہ یا تم مسجد سے نکل جاؤ یعنی گھر پر جا کر پڑھو, اور یا تو جہاں تم نے جس جگہ نماز پڑھی بالکل وہ جگہ دو فٹ ڈیڑھ فٹ
उस जगह से उठ जाओ, दूसरी जगह न चले जाओ, उस जगह से हट जाओ। ये इसका मफहूम जो है। فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا بذلك معاوية رضي الله عنه اپنے ساتھی صاحب ابن یزید کو یہ حکم دے رہے تو اس کی بنیاد کیا ہے شریعت کے اندر؟ کیا ویسے ہی اپنی مرضی کے مطابق گفتگو کر سکتے ہیں؟ نہیں، کہتے ہیں اس لیے کہ یعنی میں حکم جو تم کو دے رہا ہوں یہ، یا اس کام سے منع کر رہا ہوں کہ فوراً یعنی فرض نماز کے ساتھ متصل دوسری نماز نہ پڑھو، اس کی بنیاد کیا ہے؟ ہمارے پاس دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے فَإِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم أَمَرَنَا بِذَلِكَ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اسی چیز کا حکم دیا۔ کیا حکم دیا؟ اللہ تو صلا صلا تم بے صلا، کہ کوئی بھی فرض نماز کسی نفل نماز کے ساتھ ملا کر نہ پڑھی جائے، بلکہ کیا ہو بیچ میں، حتی نتکلم او نخرج، یہاں تک کہ ہم کوئی گفتگو کر لیں یا اس جگہ سے نکل جائیں، مسجد سے نکل جائیں، گھر میں نماز پڑھیں، یا تو اس جگہ کو چھوڑ دیں، دوسری جگہ جا کر پھر نماز پڑھیں، تاکہ یہ اشتباہ نہ ہو کہ یہ بندہ ابھی یہ فرض پڑھا اس نے، اور فرض پڑھنے کے بعد فوراً ہی کیا کر رہا ہے، یہ کون سا ابھی کون سی نماز پڑھ رہا ہے، سمجھ گئے؟ یعنی دونوں نمازوں کے اندر فرق ہونا چاہیے، دونوں نمازوں کے اندر علیحدگی ہونی چاہیے، فرض نماز مستقل ہو اور نفل نماز مستقل ہو، دونوں کے اندر یعنی اتصال نہیں ہو، مواصلت نہیں ہو۔ اب اگر اس روایت کو سامنے رکھا جائے، اور ہمارے آج بہت سارے بھائی ادھر السلام علیکم، ادھر السلام علیکم، اور ادھر استغفر اللہ ہو سکتا ہے تین بار، بڑے مشکل سے کہتے، نہیں تو ممکن ہے وہ بھی مشکل ہو جاتا ہے اور کھڑے ہو جاتے فوراً۔ کیا اس حدیث کی مخالفت نہیں ہے؟ میرے بھائی اس لیے علماء نے کہا، کم از کم ابھی مسئلہ یہ ہے کہ سارے لوگ بیٹھے ہوتے تھے، جگہ بھی نہیں بدل پاتے نا، اسی جگہ کھڑے ہو کر شروع ہو جاتے، اگر جگہ بھی بدلنے کا موقع مل جائے تو آپ مشکل نہیں ہے، خلاص آپ نے یہاں اکیلے مسجد خالی ہے پڑھی نماز، اس جگہ السلام علیکم السلام علیکم، اس جگہ سے اٹھ گئے، اٹھ جا کر دوسرے ستون کے پاس آپ پڑھنے لگے تو بھی گنجائش ہے، تو ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں جگہ بھی نہیں ہوتی نکل کر جگہ بدلنے کی، اور پھر آپ کچھ دیر بیٹھ کر سکون سے یہاں حتی نتکلم او نخرج، کلام کے اندر علماء نے کہا کلام ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنے ساتھی سے کوئی گفتگو کریں، کلام کا مطلب کوئی بھی کلام، جیسے السلام علیکم السلام علیکم، اللہ اکبر، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ آپ نے کہا، اس کے بعد نماز کے بعد جو دعائیں ہیں اذکار، وہ آپ نے اذکار پڑھ لی، آیت الکرسی پڑھ لیا، تسبیح پڑھ لیا، کیا ہوا، یہ سب گفتگو ہی ہے گویا کہ آپ دعائیں کر رہے ہیں اللہ سے، لیکن یہ بھی کلام کے اندر آ جاتا ہے، جو وہ کلام جو نماز کے بعد کرتے ہیں، اور کلام کے بعد پھر سنت پڑھنا آپ کے لیے یعنی روا ہو جاتا، تو اس میں پھر کوئی مشکل نہیں ہے۔ لیکن جو لوگ بلا کسی فاصلے کے ادھر السلام علیکم ادھر کھڑے ہو کر پھر جگہ بھی نہیں بدلتے، دعائیں بھی نہیں پڑھتے، اور اٹھ کر سنت پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، تو اس چیز سے بچنا چاہیے۔ کم از کم آپ مناسب، چلو بہت لمبی اذکار نہیں کر سکتے، تو مناسب جو ضروری اذکار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس پر مداومت اور ہمیشگی برتتے تھے، یعنی ہمیشہ ان دعاؤں کو پڑھتے تھے، تو ان دعاؤں کو تو پڑھیں، جیسے آیت الکرسی کسی کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ میرے بھائی ہم یہ نہیں کہتے کہ واجب ہے، خلاص آپ نے چھوڑ دیا تو آپ کی نماز میں کمی واقع ہو گئی، نہیں، لیکن جو فضیلت اس آیت الکرسی کی ہے نماز کے بعد پڑھنے کی، یقین مانے ہماری اور آپ کے اور سارے انسانوں کی زندگی کا خلاصہ اس کے اندر موجود ہے، جنت ہی کے لیے تو ہم آئے اس دنیا کے اندر، اور جنت ہی کی خوشخبری ہے اس آیت الکرسی پڑھنے والے کے لیے، تو کیا ہمیں اس کی حرص نہیں کرنی چاہیے؟ یقیناً کرنی چاہیے، یقیناً کرنی چاہیے۔ تو یہ دعائیں ہیں، اور یہ گویا کہ فرض نمازوں کے بعد سنت پڑھنے کا، سبھی چاہے وہ ابھی یہاں نماز جمعہ کی بات ہے، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے صاحب ابن یزید کو نماز جمعہ کے سلسلے میں تنبیہ کی، لیکن پھر بعد میں جو حدیث جس دلیل پر بنیاد رکھا انہوں نے
تو اس بنیاد کے اندر یہ نہیں ہے کہ نماز جمعہ کے بعد صرف ایسا ہونا چاہیے, باقی فرض نمازوں کے بعد فوراً اٹھ کر پڑھ سکتے ہیں, نہیں. اس لیے کہ فرمایا امرنا بذالک اللہ تو صلا صلا تم بھی صلا, کوئی بھی فرض نماز نفل نماز کے ساتھ ملا کر نہیں پڑھی جانی چاہیے. تو کوئی بھی, چاہے ہماری پنج وقتہ نمازیں ہوں اور چاہے جمعہ کی نماز ہو, کوئی بھی نماز فرض نماز کے بعد ہم کو سنت ملا کر نہیں پڑھنی چاہیے. اور گھر میں میرے بھائی اور دوستو, گھر میں یعنی اگر حتی نخرج کو اگر ہم مسجد سے نکلنے پر محمول کرتے ہیں تو یہی زیادہ یعنی بہتر اور افضل مفہوم ہوگا اس کا, کیونکہ گھر میں نماز پڑھنے کے بڑے فائدے ہیں. گھر میں نماز پڑھنے کے بڑے فائدے ہیں اگر ہم کچھ گنائیں. گھر میں آپ نماز پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے نمبر پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء ہوتی ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کا جو کی جو فضیلت ہے وہ فضیلت آپ کو حاصل ہوتی ہے. دوسرے, گھر میں آپ نماز پڑھتے ہیں تو اس نماز کی برکت آپ کے گھر میں ہوتی ہے. ذکر و اذکار کرتے ہیں, اللہ کا کلام پڑھتے ہیں, قرآن پڑھتے ہیں, اس سے آپ کے گھر کے اندر برکت آتی ہے, روشنی آتی ہے. اس کے علاوہ آپ کے گھر کے بچے, خواتین, یعنی جب آپ گھر کے اندر نماز پڑھتے ہیں تو ان کے اندر بھی جذبہ پیدا ہوتا ہے. اور وہ آپ یقین کریں, اگر آپ کا یعنی 2 سال کا 3 سال کا بچہ ہے, یہ کیا ہے, والدین جو ہے اپنے بچوں کے لیے سب سے بڑا نمونہ ہوتے ہیں, سب سے بڑا نمونہ ہوتے ہیں. اور ہمیں اس کے لیے بہت زیادہ دلیل لانے کی ضرورت نہیں ہے, ہر آدمی اپنے گھر میں اپنے بچوں کے سلسلے میں ان کے جو جذبات ہوتے ہیں آپ یاد رکھیں, یعنی باپ اور ماں اس چھوٹے بچے کی نظر میں سب سے بڑی شخصیت ہوتے. وہ اس وقت نہیں جانتا میرا اللہ کون ہے, میرا رسول کون ہے, سب کچھ اس کا اس کے ماں باپ ہوتے ہیں. سمجھ گئے, اپنے ماں باپ کو دنیا کا سب سے بڑا عالم سمجھتا ہے, اپنے ماں باپ کو دنیا کا سب سے بڑا ڈاکٹر سمجھتا ہے, اپنے ماں باپ کو دنیا کا سب سے بڑا سائنٹسٹ اور انجینئر سمجھتا ہے. سب کچھ اس کے نزدیک وہی ہے اور کچھ نہیں. جتنے سوال اس کو کرنے ہوتے کس سے کرتا, ماں باپ سے کرتا, چاہے وہ سائنس کا سوال, جو بھی سوال اس کے ذہن میں آ گیا, یہ لائٹ کیوں جلتی ہے, خلاص آپ اس کو جواب دیجیے. سمجھ گئے, تو کہنے مطلب یہ کہ جب آپ اس کے سامنے اس کے دیگر سوالوں کا جواب دیتے ہیں اور پھر اس کے سامنے یہ عملی نمونہ پیش کرتے ہیں, ہو سکتا ہے بچے یہ پاپا کیوں اٹھک بیٹھک کر رہے ہیں, ہو سکتا ہے کسی دن پوچھ بھی لے ابا جان یہ آپ کیا کر رہے ہیں, اس وقت آپ کا رول شروع ہوتا ہے, اس وقت آپ کا کردار شروع ہوتا ہے کہ بیٹا ایک اللہ ہے جو عظیم ہے, جس نے ہم کو پیدا کیا, آپ کو پیدا کیا, یہ ہم اسی کی عبادت کر رہے ہیں. تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے, جب میرے ابا جی عبادت کر رہے تھے تو مجھے بھی کرنا چاہیے. اس کا مطلب یعنی ابا جی کی بڑی عظمت ہے اس کے نظر میں. جب ابا جی کی نظر میں کسی کی عظمت ہے تو یقیناً اس بچے کی نظر میں اس کی عظمت بیٹھے گی. اور یہی ہے تربیت, یہی ہے تربیت. تو یہ بھی ایک فائدہ ہے. دوسرے کیا ہے, بچے آپ کی نماز سے نماز کا طریقہ بھی سیکھیں گے. یہ ہمارے شیخ تھے بمبئی کے, شیخ جعفر صاحب, وہ اپنے کسی ساتھی کے بارے میں بتاتے تھے, یمنی ساتھی تھا ان کا یا کہاں کا, بولتے تھے وہ اپنی بیوی کو کہتے تھے فجر کی سنت جب پڑھتے یا تہجد وغیرہ جب پڑھتے اس سے پہلے, تو یعنی بچے کی عمر انہوں نے بہت چھوٹی عمر بتائی, یعنی 6 مہینے کا بچہ, 1.5 سال کا بچہ, 2 سال کا بچہ, اپنی بیوی سے بولتے تھے میں جب نماز پڑھوں تو میرے بچے کو لا کے میرے پاس بٹھا دیا. ارے یہ 1 سال کا بچہ 2 سال کا بچہ آپ کے پاس بیٹھ کے کیا کرے گا, نہیں کچھ نہیں کرے گا, مجھے دیکھے گا, بس مجھے دیکھے گا, دیکھے گا تو یہ ہے کہ کیا کر رہے ہیں. دیکھتے دیکھتے یہ تصویر اس کے دماغ میں بیٹھے گی اور پھر ایک دن جس دن وہ کرنے کے لائق ہوگا تو پھر وہ یہی کام کرے گا. یعنی یہ بھی, لیکن یہ مبالغہ بھی ہو سکتا ہے. ابن باز رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا نماز کے سلسلے میں مسجد میں بچوں کو لانے کے سلسلے میں, تو بولے 7 سال سے پہلے نہیں لانا چاہیے, 7 سال سے چھوٹے بچوں کو مسجد میں نہیں لانا چاہیے. کیوں, لوگ لاتے ہیں اور انشاءاللہ کچھ نہ کچھ تو فائدہ ہوتا ہے, لیکن جتنا فائدہ ہوتا ہے اس سے زیادہ نقصان ہوتا ہے. دوسرے مسلیوں کو تشویش ہوتی ہے کہ نہیں, وہ ابھی بچہ ہے 4 سال کا 5 سال, اس کو نہیں معلوم زیادہ. میں کبھی کبھی بچے کو لے کے جاتا ہوں تو ایک بار دو بار لے کے گیا تو بہت آرام سے, میں اس کے بعد جب لے کے جاتا ہوں تو کودنا شروع کر دیتا ہے, تو میں نہیں لے کے جاتا ہوں. سمجھئے, لیکن 7 سال کے بعد بچہ ممیز ہو جاتا ہے, اس کو تمیز ہو جاتی ہے, ارے لوگ کیا کر رہے ہیں, ہم کو بھی دوسرے کام نہیں کرنا چاہیے,
हमको भी इन लोगों को डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। और इसीलिए यानी दलील उसकी यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 साल से पहले बच्चों को नमाज पढ़ने के हुक्म देने का हुक्म नहीं दिया। फरमाए मुरू औलादुकुम बिस्सलाती व हुम अबनाउ सबअ औ कमा क़ाला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो 7 साल, तो जब यह हुक्म लागू होना शुरू हो जाए फिर उसके बाद बच्चे को मस्जिद भी लेकर जाओ, अपने सामने भी उसको यानी पढ़ने के लिए उसको उभारो। उससे पहले अगर वो खुद आकर, जैसे आप वजू बनाकर खड़े हुए तो आपका बच्चा बगैर वजू के आके आपके बगल में अगर खड़ा हो जाता तो उसको झड़को मत, चल तू हट अभी, तू वजू नहीं, उसको पढ़ने दो, आपके साथ उठक बैठक करेगा, ठीक सीख रहा है, लेकिन उसको हुक्म नहीं भाई चलो नमाज पढ़ो वजू करो, नहीं ये नहीं कहना। वो कब? 7 साल के बाद। والله تعالى اعلم وقت میں گنجائش ہے ابھی گنجائش بس چلیے 5 منٹ میں ہی کام چلا لیتے ہیں۔ ایک حدیث جو ہے نہیں اگتا گئے آپ لوگ یا ایک حدیث کی گنجائش ہے انشاءاللہ گنجائش ہے، بس مختصر سی بات ہے جو ہم بات کر چکے وہی حدیث ہے، یعنی کہ وہ جس میں جمعہ پڑھنے کی فضیلت بیان کی گئی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، میں عربی بھی نہیں پڑھتا ہوں ترجمہ کرتا ہوں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے غسل کیا، کس دن؟ جمعہ کے دن، جمعہ کی بات ہے، ٹھیک ہے، ثم اتى الجمعہ، پھر وہ جمعہ کے لیے حاضر ہوا، فصلى ما قدر له، اس نے اتنی نمازیں پڑھی جتنا اس کے لیے مقدر ہوا، ثم انصت، پھر وہ خاموشی سے خطیب کا خطبہ سنتا رہا، حتى يفرغ الامام من خطبته، یہاں تک کہ امام اپنے خطبے سے فارغ ہو گیا، ثم يصلي معه، پھر امام کے ساتھ نماز جمعہ عطا کی، تو غفر له ما بينه وبين الجمعه الاخرى وفضل 3 ايام، رواه مسلم۔ تو اس کے اور آئندہ جمعہ کے درمیان، یعنی یہ پیشگی کفارہ ہو رہا ہے گویا کہ، سمجھ گئے، اور 3 دن اور زیادہ اس کے گناہ معاف کر دیے گئے، سمجھ گئے، یہ کتنی بڑی فضیلت ہے اور کس کو نہیں چاہیے، اس لیے ہم سب کو جمعہ میں جلدی آنا چاہیے اور جتنی نمازیں پڑھنے کی اللہ کی توفیق حاصل ہو اتنی نمازیں پڑھنی چاہیے، ذکر و اذکار کرنا چاہیے، قرآن بھی پڑھنا چاہیے۔ جب آپ زیادہ پہلے آئیں گے تو ان سارے خیر کے کاموں کے لیے آپ کے پاس وقت رہے گا، آپ نماز بھی پڑھیں گے خوب انشاءاللہ، قرأت بھی یعنی تلاوت بھی کریں گے اور ذکر و اذکار بھی کریں گے، سکون سے آپ آئیں گے، کسی کی گردن نہیں پھلانگیں گے، اگلے صف میں آپ کو جگہ ملے گی، امام سے قریب رہیں گے، اور یہ ساری باتیں جو ہے حدیث میں، مختلف حدیث میں آئی ہوئی ہیں کہ یہ بندے مومن کو کرنا چاہیے، سمجھ گئے۔ رہی بات اس مغفرت کی جو خوشخبری دی گئی ہے یہاں پر، اس کے یعنی چاہے اس حدیث کے اندر یا جتنے بھی حدیثیں آتی ہیں جن میں گناہوں کے کفارہ بننے کی بات، یعنی نیک اعمال گناہوں کے کفارہ بنتے ہیں، ان سب میں مراد یہی ہے کہ چھوٹے گناہوں کا یہ کفارہ بنتے ہیں، اور بڑے گناہوں کے کفارے کے لیے یا بڑے گناہوں کی معافی کے لیے باقاعدہ اللہ رب العالمین کے سامنے رو کر گڑ گڑا کر توبے کے جو شرائط ہیں ان شرائط کے روشنی میں توبہ کرنا ضروری ہے۔ اللہ ہم سب کو مرنے سے پہلے سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس روایت سے غسل کرنے کی فضیلت بھی ثابت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یہ نہیں بھولنا چاہیے، اور غسل یوم الجمعۃ واجب علی کل محتلم، اور اس طرح کی جو روایتیں ہیں سب کا مقصود یہ ہے کہ جمعہ کے دن غسل کرنے کا بڑا اجر ہے، بڑی تاکید ہے، بعض علماء نے کہا سنت موقدہ قریب من الوجوب ہے۔ کسی بھائی کی طرف سے درخواست ہے، ان کی والدہ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اللہ رب العالمین سارے مسلمانوں کو، ان کی والدہ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے، شفائے کامل عاجل عطا فرمائے، اور کوئی سوال ہو درس کے تعلق سے تو کریں۔ یوں ہی مسئلہ تشنا لے کر نہ جائیں، یعنی اگر کوئی مسئلہ ہے اور آپ کو اس سلسلے میں پیاس محسوس ہو رہی ہے کہ کچھ اور وضاحت ہونی چاہیے،
तो उसको उसी तरह लेकर ना जाएं। क्यों? इसलिए कि ये सवाल, इंसान का जहन बड़ा खराब होता है, ये सवाल आपके जहन में जब बाकी रहेगा तो ये कई और सवाल भी उसके पीछे पैदा कर सकता है, समझिए। इसलिए तसल्ली करके उठा करें मसाइल के सिलसिले में। दूसरा फायदा ये होगा कि अगर आप मसले को ठीक से समझेंगे तो अपने पीछे किसी को समझा सकेंगे, अपने घर में, अपने पड़ोस में, अपने खानदान में, रिश्तेदार में। और यही मकसद है इस तरह के दुरूस और तालीम के हलकों का, समझिए। तो उस मकसद को हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए। जो ईद की नमाज के बाद, मतलब जी एक सेकंड, ये कर रहे हैं आप जी, ईद की नमाज के बाद अगर कोई जमात, ईद की नमाज की जमात नहीं, ये सुन्नत से कुछ भी साबित नहीं है। अल्लाह जी, अगर ईद की नमाज छूट गई है, जुमा भी ना हो तो उसका कुछ जोहर पढ़ेगा? जुमा भी ना होगा मतलब क्यों नहीं हो? जुमे के दिन ईद ना हो, हाँ, और ईद छूट गई, ईद की नमाज छूट गई, हाँ हाँ, तो फिर उस टाइम क्या करें? कुछ नहीं, वो अगर किसी और मस्जिद में ईद की नमाज पा सकता है तो पाएगा, नहीं तो फिर खलास, वो उस अजर से महरूम हो गया अपनी सुस्ती कोताही की वजह से। वल्लाह तआला आलम। तो मतलब ये हदीस को किस तरह पूरा करेगा कि वो मतलब जुमा पढ़ सकता है या जोहर भी पढ़ सकता है? नहीं, दोनों नहीं पढ़ सकता। अगर ईद उसने पढ़ ली तो अब उसके सामने दो ऑप्शन है, चाहे तो जोहर पढ़े चाहे तो जुमा पढ़े, दोनों में से एक। तो इसको पूरा किस तरह करेगा? अगर मतलब कि मस्जिद में तो जुमा ही होगी, हाँ मस्जिद में आएगा तो फिर मस्जिद में जब आ गया तो जुमा पढ़ेगा खलास जी। अगर नहीं, उसको जुमा नहीं पढ़ना है तो अपने घर में वो जोहर पढ़ेगा। इस तरह सफर में हुआ था, रात में निकल गया जी जी, और फजर के बाद भी सफर में हो, ईद की नमाज मिस हो गई उसकी, कोई मुश्किल नहीं, मुश्किल मतलब अकेला नहीं पढ़ सकता, नहीं अकेला जुमा नहीं पढ़ सकता तो ईद कैसे पढ़ सकते? प्लेन में चार लोग मिलकर पढ़ ना सकते? वल्लाह आलम, प्लेन में भी ईद की नमाज तो नहीं पढ़नी चाहिए। जुमा के बारे में हो सकता है कुछ मसला हो कि चलिए 10-15 लोग उनका इकट्ठा हो गए और जो है जहाज़ का हमला आपको इस बात की इजाज़त देता है, एक आदमी खतीब बन जाता है, एक आदमी नमाज पढ़ाता है, तो कुछ गुंजाइश है, लेकिन मुसाफिर के ऊपर जुमा है भी नहीं एक्चुअली, मसला ये है। ठीक है, ईद भी नहीं, ईद भी नहीं जी। औरतों के लिए, औरतों के लिए अगर औरतें हाजिर होना चाहती हैं जुमा में तो यकीनन उनका हक है, उनको कोई मना नहीं कर सकता। ठीक है ना, ला तमनउ इमा अल्लाह मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की लोगियों को अल्लाह के मस्जिदों से आने से न रोको जी। लेकिन घर में नमाज पढ़ना यकीनन ज़्यादा अफजल है। अलबत्ता ईद के सिलसिले में मामला अलग है, ईद के सिलसिले में औरतों को भी निकालना बहुत ही ताकीदी हुक्म है। हत्ता कि वो औरतें जो नमाज के लायक नहीं होती हैं, जो पीरियड में होती हैं, उन ख़वातीन को भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकालने की ताकीद की कि वो मुसलमानों के इस गैदरिंग में निकलेंगी, उनकी दुआओं में शरीक होंगी, नमाज में शरीक नहीं होंगी। लेकिन इस खुशी में और इस इज्तिमा में, इस इज्तिमाई दुआ में वो शरीक होंगे। हत्ता कि यानी किसी खातून की तरफ से कहा गया कि हम में से कोई बहन होती है कि जिसके पास ओढ़ने के लिए दुपट्टा नहीं होता कि वो कैसे बेपर्दा जाएगी, तो फरमाया नहीं, उसकी दूसरी बहन जिसके पास दुपट्टे में गुंजाइश हो अपने दुपट्टे में लपेट कर दोनों साथ साथ जाए। इतनी ताकीद है तो हमें इसको समझना चाहिए जी। जो फर्ज और सुन्नत में फर्क करना है वो खवातीन में, हाँ खवातीन है ना, सलाम फेरा उन्होंने उसी वक्त खड़े होकर, फौरन नहीं, चाहे जगह अगर बदलना चाह रही है, मुसल्ला इधर से उधर करना चाह रही है, या अगर फर्श बिछी हुई है मफरूश है, तो मुश्किल नहीं इधर से उधर नमाज पढ़ने। लेकिन अगर वो नहीं तो खैर सलाम फेरने के बाद बैठकर दुआएं करें, अज़कार करें, ये भी फसल है, ये भी गैप है। सुन्नत में भी वल्लाहु आलम, सुन्नत में उतना ज़्यादा तो यानी कुछ हदीस मैंने नहीं पढ़ी, लेकिन अगर अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हु के इस हदीस को जो आखिर में बयान किया गया कि वो सुन्नत में भी जगह उन्होंने तब्दील की, तो बदल सकते हैं कोई अगर और दूसरी ये ख्वाहिश कि भाई इस ज़मीन पे हमने नमाज़ पढ़ ली, अल्लाह के हमारी गवाह बन गई, अब इस ज़मीन पे भी मैं पढ़ लूँ ताकि अल्लाह के यहाँ गवाह बन जाए, इस यानी इस पेश नज़र भी आदमी
کر سکتا ہے, لیکن اگر نہیں کرنا چاہتا تو کم از کم اتنا سلام پھیرنے کے بعد دعائیں کرے, اذکار کرے, پھر اٹھ کر دوبارہ پڑھے. بالکل بالکل ان شاء اللہ, اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت اور فرض میں کوئی فرق نہیں کیا ہے. جی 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 میں سمجھ گیا آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. دیکھیں اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ابھی ہم مثال کہاں کے لیے, مکہ کی یا مدینہ کی, چلے مدینہ کی لیتے ہیں, اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر جماعت کی نماز مدینہ میں ہی پڑھے ہیں آپ, اور وہیں پہ ابھی جیسے ہم جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا, ہم جاتے ہیں اگر, یا جو لوگ وہاں موجود ہیں ان کی بھی مثال لے سکتے ہیں, نو پرابلم, کوئی مشکل نہیں. فرض نماز انہوں نے پڑھی, ٹھیک ہے نا, فرض نماز پڑھی, فرض نماز کا ایک نماز کا 1000 ان کو ملا, ٹھیک ہے. اب اس کے بعد ان کے پاس دو آپشن ہیں, یا تو سنت جو ہے اسی وقت اسی مسجد میں پڑھیں, یعنی تھوڑا غیب کر کے جیسا کہ ان حدیثوں میں حکم ہے, اور یا تو کوئی اور سنت مسجد میں نہ پڑھیں, گھر پہ جا کے پڑھیں, ٹھیک ہے. اگر وہ کوئی سنت مسجد میں پڑھتے ہیں تو ان سنتوں کا ثواب بھی ان کو 1000 رکعت کا ثواب ملے گا, ٹھیک ہے, اس ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی. لیکن اگر کوئی بندہ کہتا ہے بھائی دیکھو یہاں سنت پڑھنے کا ثواب تو ہے زیادہ 1000 رکعت کا, لیکن ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے وہ آپ نفل نمازیں یا سنت نمازیں گھر میں پڑھا کرتے تھے, اس لیے اب میں نے فرض یہاں پڑھ دی تو میں سنت گھر میں جا کر, اپنے گھر میں جا کر, یا مسافر ہے یہاں ہم جیسے لوگ ہیں اپنے ہوٹل میں جا کر پڑھتے ہیں, تو وہاں پر ان جس مثال کے طور پر ظہر کے بعد کی 2 رکعت ہم لیتے ہیں مثال, یعنی تو وہاں پڑھتے تو 2000 رکعت کا ثواب ملتا ہم کو, ٹھیک ہے نا. اب ہم نے وہ 2000 رکعت کے ثواب کو نظر انداز کر دیا, وہ اس لیے نہیں کہ ہم کو 2000 نہیں چاہیے, وہ اس لیے کہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا چاہتے ہیں. تو اللہ رب العالمین کے خزانے میں کوئی کمی نہیں, رب العالمین آپ کے اس 2000 کو یہاں ترک کر کے گھر میں پڑھنے کا عوض 2000 سے زیادہ اپنے فضل و احسان سے دے سکتا ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر آپ وہاں پڑھیں گے تو اس پر عمل نہیں ہوگا, مکہ مسجد حرام کے اندر 1 لاکھ کا نہیں ملے گا, یہاں 1000 کا نہیں, یہ ملے گا. لیکن اگر صرف سنت پر عمل کرنے کے لیے وہاں نماز پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں, کمرے میں جا کر پڑھتے ہیں, تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں 1000 سے محروم ہو گیا, وہ رب العالمین کے خزانے میں کوئی کمی نہیں, وہ 1000 بھی آپ کو ملے گا, اس سے زیادہ بھی سنت پر عمل کرنے کا ثواب آپ کو ملے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نماز میں نفلیں جب کرتے ہیں تو نیت باندھنا ہی چھوڑ دینا, مطلب رکو کے بعد, رکو کے بعد, ایسے جی رکو کے بعد سنت ہے باندھنا, جو نہیں باندھتے ہیں انشاءاللہ ان کے لیے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی جمعے کے پہلے 4 رکعت, جمعے کے بعد 4 رکعت, 2 رکعت کر کے پڑھنا ہے نا, 4 رکعت 7 منٹ نہیں نہیں, 2 رکعت کب, پہلے والا یا بعد والا, تو متعین نہیں ہے جمعہ سے پہلے, متعین جمعے کے پہلے نارمل ظہر کی نماز, ظہر کی نماز جی 2 رکعت کر کے اس سے. صغائر کی جی جی اس کے لیے جتنی بھی روایتیں ہیں کہ جس میں توبہ کرنا ضروری ہے, توبہ کرنا ضروری ہے, قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم, اور یعنی دیگر حدیثیں جہاں پر توبہ کرنے کی شرائط اور توبہ کرنے کی تفاصیل بیان کی گئی ہیں, تو قبائل کے سلسلے میں توبہ نصوح ضروری ہے. یہ دیکھیے کچھ چیزیں یہ استثناءات میں آتی ہیں, اور اسی لیے کہا جاتا ہے, وہ ایک دوسرا دروازہ ہے کہ کسی کے سلسلے میں ہم کو بہت زیادہ قیاس آرائی نہیں کرنا چاہیے, اور حکم نہیں لگانا چاہیے کہ فلاں آدمی جہنمی ہے, فلاں آدمی ایسا ہے, فلاں آدمی ایسا ہے, اس لیے کہ رب العالمین کی رحمت بڑی وسیع ہے, سمجھ گئے, اور رب العالمین اخلاقیات کو بھی دیکھتا ہے اور معاملات کو بھی دیکھتا ہے اور سب کچھ دیکھتا ہے, کس کو اس کا کون سا عمل دیکھ کر اس کی بخشش اللہ کر دے یہ ہم کو نہیں معلوم.
یہ اللہ رب العالمین کے اس میں ہے. شرک چھوڑ کر, شرک چھوڑ کر, اس لیے کہ شرک کے بارے میں وہ بھی ہمارا حکم نہیں ہے, اللہ نے ہی خود فرمایا اپنے بارے میں کہ اللہ شرک نہیں معاف کرے گا, اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اللہ شرک نہیں معاف کرے گا. باقی اور گناہ جتنے بھی ہیں اللہ کسی بندے کے کسی عمل سے خوش ہو کر, باقی اس کے یا اپنی رحمت سے ہی ویسے جس پہ اللہ نازل کرنا چاہے, اس لیے کہ اللہ سے کوئی سوال نہیں کیا جائے گا. میرے ذہن میں نہیں, پوری آیت کیسے ہے؟ جن لوگوں نے ایمان لایا پھر اس کا کفر, جی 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 وہ لیکن صرف اب اگر کفر پہ مر گئے ہیں وہ, واللہ عالم میں میرے ذہن میں نہیں ہے یہ پوری آیت اور اس کی تفسیر کیا ہے, لیکن اگر وہ کفر پہ مرے ہیں تو کفر پہ اور شرک پہ مرنے والے کو فلاں یغفر اللہ, جی. لیکن اگر انہوں نے یعنی توبہ کر لیا مرنے سے پہلے تو یقیناً اللہ رب العالمین کی مغفرت میں داخل ہو جائیں گے, لیکن کفر پر جو مر گئے, واضح کفر پر جو بغیر توبے کے مر گئے, تو خلاص یہ بات تو پکی ہو گئی کہ اللہ رب العالمین ان کی مغفرت نہیں کرنے والا. جی جو بات ہے, جی چار وقت نماز پڑھتا ہے, فجر نہیں پڑھتا ہے, اللہ القادر بھی نہیں پڑھتا ہے, کہ مسلم کیا مسلم ہوا میں نہ ایماندار ہوا ان بولے گا اس کو؟ یہ مسلم بھی نہیں ہوا ایماندار تو بعد والا نمبر ہے, یہ پہلا والا نمبر بھی نہیں حاصل کیا اس نے, اس میں بھی فیل ہو گیا. کچھ کام پہ نہیں آئے, کچھ کام پہ نہیں, چار وقت تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے. اس لیے کہ اللہ نے کہا پانچ وقت پڑھنا, تو ہم چار وقت پڑھیں گے تو کیسے کام چلے گا؟ کچھ بھی نہیں ہوتا, کچھ بھی نہیں.